السلام علیکم فرینڈس، میرا نام سکی عباس ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں سکی گیمنگ اینڈ ٹیکنیکل چینل۔ سب سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں سبسکرائبر کا، اور آگے بڑھتے ہیں اس ویڈیو کی طرف۔ ایک ایسا ایپس جو آپ کو ساری فلمیں دکھا دے گی۔ سب سے پہلے آپ کو جانا ہوگا پلے اسٹور میں، اور پلے اسٹور میں جانے کے بعد آپ کو سرچ کرنا ہوگا ایپ مووی۔ ایپ مووی آپ کو سرچ کرنا ہوگا۔ سب سے پہلے والا یہ جو فائل ہے، اس کو آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہوگا، اور میں نے آلریڈی اس کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے، 10,000 ڈاؤن لوڈز ہے، اور یہ اس کا ایڈز ہے۔ چلو دوستو اس کو اوپن کرتے ہیں۔ اس کو اوپن کرنے کے بعد مووی آ جائے گی ہالی ووڈ کی۔ دوستو یہ ہالی ووڈ کی مووی ہے، ایکشن مووی، کامیڈی مووی، اور بہت سارے ویڈیو ہیں۔ آپ جس کنٹری کی ویڈیو چاہتے ہو اس آپشن کو بس دبا لیں۔ یہ بہت سی کنٹری ہے، آپ جس کو بھی سلیکٹ کریے اس کنٹری کا مووی آپ کو آ جائے گی۔ چلو دوستو میں انڈیا سلیکٹ کرتا ہوں، بالی ووڈ مووی۔ تو بالی ووڈ مووی شو ہو گیا، یہ بالی ووڈ مووی ہے۔ ٹائیگر زندہ ہے، گول مال اگین، اکثر 2، اتفاق۔ تو ایک ویڈیو پلے کرتے ہیں، ٹائیگر زندہ ہے۔ میں نے اس کو پلے کیا، تھوڑا لوڈنگ ہو جائے گی اور پھر پلے ہو جائے گی۔ یہ دیکھو پلے ہو گیا، ٹائیگر زندہ ہے۔ میں نے اس کا ساؤنڈ سائلنٹ کیا ہے۔ یہ دیکھو شو ہو گیا۔ تو دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی تو اس کو ضرور لائک کیجیے، اگر پسند نہ آئی تو اس کو ڈس لائک کیجیے، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔